1000 करोड़ इस वक्त तलबा और नौजवान हैं जिनकी उम्रें 30 साल से कम है। यानी पूरे वर्ल्ड में सबसे ज्यादा 2-4 ममालिक ऐसे हैं जहां पर नौजवानों की कसीर तादाद है। 60 to 70% तलबा और नौजवान वहां पर रहते हैं। इसीलिए तो आईटी कंपनीज हिंदुस्तान का रुख करती हैं, बड़ी बड़ी दूसरी मल्टीनेशनल कंपनीज हिंदुस्तान का रुख करती हैं ताकि यहाँ के नौजवानों का इस्तेसाल किया जाए और उनसे पैसा ऐंठा जाए, उनसे तालीम के नाम पर बहुत सी उनकी सलाहियतों को निचोड़ा जाए और उसके लिए कुछ दिया जाए। दोस्तों, अगर हम आज हिंदुस्तान के इस तलबा नौजवानों का जायजा लें, मैं कुछ ही दिन पहले आजमगढ़ मुझे जाने का इत्तेफाक हुआ। 3-4 दिन पहले वहाँ के मुख्तलिफ कस्बात में भी मुझे जाने का मौका मिला। वहाँ जाकर के जब हमने जायजा लिया, हमने देखा तो ऐसा महसूस होता है कि वो आजमगढ़ का वो स्टेशन जो कभी भरा पड़ा रहता था, जहाँ पर खवातीन बहुत आसानी से घूमती फिरती थीं, वो तमाम हिस्से जहाँ पर बस स्टैंड कहलाते हैं, वहां से नौजवानों की बड़ी तादाद गायब नजर आएगी आपको। आप अगर दिल्ली के स्टेशन का जायजा लेकर के देखें, वहां के बस स्टेशन का जायजा लेकर के देखें, तो नौजवान तो हैं लेकिन उनके अंदर डर व खौफ व हिरास की कैफियत पैदा हो गई। वो अपने घर से निकलते हुए महसूस करते हैं कि कहीं मुझे पकड़ न लिया जाए, इंट्रोगेशन के नाम पर मुझ पर ज़ेरोकोब तो नहीं किया जाएगा। हर नौजवान के अंदर ये कैफियत पैदा हो रही है। और खुसूसियत के साथ वो नौजवान जो अक़लियती तबके से ताल्लुक़ रखते हैं, वो नौजवान जो ईसाई या फिर मुसलमान हैं या फिर इस तरह के जो निचले तबके से ताल्लुक़ रखते हैं या फिर जो कि उनकी जिनकी तादाद हिंदुस्तान में कम है, उनका ये मामला है, ये डर व खौफ की कैफियत है कि वो घर से बाहर निकलने के लिए डरते हैं। अगर आज आप पेपरों का जायजा लें, आप टीवी चैनल्स का जायजा लें, तो ये बात भी आपको मालूम होगी कि इन्हीं नौजवानों को किसी न किसी अंदाज से पेश करने की कोशिश की जा रही है। वक्त नहीं है इन तमाम चीज़ों का तस्करा करें, हमारे पास बेशतर मुक़र्रिर इकराम मौजूद हैं। इफ्तिताही तौर पर मुझे आपके सामने कुछ बातें रखनी है। मैं ये कहूँगा कि नौजवानों को 2 तरह से हमें संभालने की जरूरत है। मैं ये कहूँगा कि नौजवानों को इस वक्त 2 तरह से संभालने की जरूरत है। एक ये कि उनके दिली जज्बात की कैफियत को समझते हुए उन्हें मायूसी का शिकार होने से बचाने की जरूरत है, वरना मुल्क का मुस्तकबिल खतरे की अलामत बनता चला जा रहा है। क्योंकि ये नौजवान आज जो तालीम हासिल कर रहे हैं यूनिवर्सिटीज में, कॉलेजेस में, तालीमी इदारों में, ये कल मुल्क के निर्माण के लिए कोशिश करेंगे। कल इन्हीं में से प्राइम मिनिस्टर बन सकता है, इन्हीं में से सदर जमहूरिया बन सकते हैं, इन्हीं में से IPS और IAS ऑफिसर बन सकते हैं। यही लोग होंगे जो कल मुल्क को चलाने वाले होंगे। अगर इनके जहनों में खौफ और हिरास की कैफियत पैदा होगी, ये डर व खौफ अपने अंदर पैदा करेंगे, डरेंगे, तो फिर कैसे मुल्क आगे बढ़ेगा। हम ये कहते हैं कि नौजवानों को डरने, खौफ खाने की, अपने हिम्मत को पस्त करने की जरूरत नहीं है। हालात बदलते रहते हैं, हालात में उतार चढ़ाव लाजमी चीज है। हमें इन हालात से मरऊब नहीं होना है, इन हालात से डरना नहीं है। और दूसरी जानिब मैं नौजवानों से ये भी कहूँगा कि अपने अंदर इश्तियाल अंगेजी, जज्बात की कैफियत नहीं होनी चाहिए कि हम ईंट का जवाब पत्थर से देंगे। ये कैफियत अगर नौजवानों के अंदर पैदा होगी, जो कि लोग चाहते ही है, ये हैं जो फैसिस्ट फोर्सेस यही चाहते हैं कि मुस्लिम तलबा और नौजवान या वो अक़लियती फ़िरक़े से ताल्लुक़ रखने वाले तलबा और नौजवान जोश और जज्बात में आगे आए और वो जो कंस्ट्रक्टिव काम कर रहे हैं, जो कि तामीरी काम कर रहे हैं, वो अपने उस चीज़ से हट जाएं। वो प्रोग्रेसिव थिंकिंग, वो बैलेंस थिंकिंग से हट करके एक्सट्रीमिस्ट बन जाए। क्यों? इसलिए कि जब वो एक्सट्रीमिस्ट बन जाएंगे तो वो कंस्ट्रक्टिव काम करने के लिए अपने आप को तैयार नहीं पाएंगे। उनके सोचने समझने का मियार तरह से खत्म हो जाएगा। वो किसी चीज पर बहुत ठंडे अंदाज से, बहुत संजीदगी के साथ सोचना उनके लिए मुश्किल होता चला जाएगा। इसीलिए या तो वो खौफज़दा हो जाए
یا تو وہ مایوس ہو جائیں یا تو جذباتی کیفیت میں اینٹ کا جواب پتھر سے دینے کے لیے تیار ہو جائیں اور میدان عمل میں آئیں. یہی چاہتے ہیں یہ فاسسٹ فورسز جو ہر جگہ ہر مقام پر کسی نہ کسی انداز میں ان کے اندر جذباتی کیفیت پیدا کرنا چاہتے ہیں. کبھی ان کا انکاؤنٹر کیا جاتا ہے سو کال، کبھی ان پر ظلم و زیادتی کے پہاڑ توڑے جاتے ہیں، گھروں کو تباہ و تارات کیا جاتا ہے، آگ لگا دی جاتی ہے. آپ ملک کا جائزہ لیں تو یہ تمام چیزیں آج بہت واضح طور پر ہمارے سامنے نظر آتی ہیں کہ صرف یہ چاہتے ہیں کہ یہ نوجوان جو کہ اس وقت اپنی جوانی کے پیک پر ہیں، ان کے داڑھی نما چہرے، ان کی نکھرتی ہوئی جوانیاں، ان کے اڑتے ہوئی جوانی کی خوشبوئیں انہیں بہت للچاتی ہیں. یہ سمجھتے ہیں کہ یہ نوجوان اگر صفِ ہستی سے مٹ جائیں تو پھر ہندوستان میں ہم جو کہیں گے وہ ہوگا، ہم جو حکم دیں گے وہی ہوگا. لیکن انہیں یہ نہیں معلوم ہے کہ یہاں کے مسلم ہو کہ غیر مسلم ہو، یہاں کے ہندو ہو کہ کرسچن ہو، ہر ایک کے اندر بھائی چارگی کی کیفیت موجود ہے. روز اول سے ان کے خمیر کے اندر ایسی چیزیں موجود ہیں کہ یہ دل کی گہرائیوں کے ساتھ ایک دوسرے سے مل کر رہنا چاہتے ہیں. کتنے ہی فسادات کیوں نہ ہو، بھاگلپور کا فساد ہوا، اس سے پہلے بہت سے فسادات ہوئے ہیں، ہم جانتے ہیں. لیکن اس کے باوجود ہم دیکھتے ہیں کہ یہاں کے مسلم اور دوسرے مذاہب سے تعلق رکھنے والے نوجوان اور یہاں کی جو دوسری تنظیمیں ہیں سب ایک دوسرے سے مل کر کے شیر و شکر ہو کر کے زندگی گزارتے ہیں. یہ ان کے دل کو سمجھ میں نہیں آتی ہے. یہ چاہتے ہیں کہ یہ ہٹ جائیں اور مسلم اور دوسرے مذاہب سے تعلق رکھنے والوں کے درمیان میں ایک کھائی پیدا کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے تاکہ لوگ ایک دوسرے کے مذہب کو نہ سمجھیں، لوگ ایک دوسرے کے بارے میں معلومات حاصل نہ کریں، لوگ ایک دوسرے سے ایسے دور ہو جائیں کہ مسلمانوں کی ایک الگ بستی ہو، کرسچنوں کی ایک الگ بستی ہو، کسی ہندوؤں کی ایک الگ بستی ہو. اس طرح کا معاملہ پیدا کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے تاکہ یہ احساس لوگوں کے ذہن میں پیدا ہو کہ وہ فلاں مذہب سے تعلق رکھتے ہیں، وہ فلاں دین سے تعلق رکھتے ہیں، ان پر ظلم و زیادتی کی جا سکتی ہے، انہیں ہم جس طرح چاہیں ان پر ظلم کر سکتے ہیں، انہیں ہم اپنے فولڈ میں لے سکتے ہیں. یہ آج کیا جا رہا ہے. آج اس چیز کو بہت تیز رفتار سے پھیلانے کی کوشش کی جا رہی ہے اور یہی کچھ آج کیمپسز میں بھی ہو رہا ہے. اگر آپ کیمپسز کا جائزہ لیں، کیونکہ میں طلبہ کی وہ عظیم تنظیم سے تعلق رکھتا ہوں، ہم ویک میں ہر روز ہر ماہ طلبہ و نوجوانوں کے درمیان میں گھرے رہتے ہیں. ہم جانتے ہیں کہ طلبہ و نوجوان کس طرح کی کیفیت کے اپنے ذہن میں پیدا کیے ہوئے. جس دن یہ انکاؤنٹر ہوا تھا اس دن کچھ طلبہ و نوجوان دلی یونیورسٹی میں چلے گئے، وہاں پر وہ تعلیم حاصل کرتے ہیں. جب وہ وہاں سے آئے تو ہم نے پوچھا کہ کیا معاملہ ہے، تو انہوں نے کہا کہ وہاں کے مسلم ہو کے ہندو ہو یا کرسچن ہو، تمام طلبہ یہ کہتے ہیں کہ یہ تو فیک انکاؤنٹر. آپ سوچ سکتے ہیں کہ جو ذہین و فطین طلبہ ہیں، جو سوچتے ہیں، غور و فکر کرتے ہیں یا ہندوستان کی بڑی یونیورسٹی سے تعلق رکھتے ہیں جہاں حالات کا جائزہ لیا جاتا ہے، جہاں غور و فکر کی جاتی ہے، وہاں کے طلبہ و نوجوانوں نے پہلے ہی دن سے اسے نکال دی. جہاں جس وقت ابھی اس کے بارے میں معلومات ابھی پوری مکمل نہیں ہوئی تھی، اس کے بارے میں لوگوں نے غور و فکر کرنا ابھی شروع نہیں کیا تھا، اسی دن طلبہ و نوجوانوں نے یہ کہہ دیا تھا کہ یہ تو فیک انکاؤنٹر ہے، ہمیں تو یہی لگ رہا ہے. دوستو، طلبہ و نوجوان، ہم یہ سمجھتے ہیں، ہمارا یہ ماننا ہے کہ یہ مسلم اور غیر مسلم کے درمیان میں، یہ مسلم اور ہندوؤں کے درمیان میں ایک بڑی کھائی کو بنانے کی کوشش کی جاتی ہے. چاہے وہ ووٹ بینک کے نام پر ہو، چاہے اپنے ایسے ارادے جس کی بنیاد پر وہ یہ سمجھتے ہوں کہ یہاں کے مسلمانوں کو، یہاں کے عیسائیوں کو ہندوستان کے باہر چلے جانا چاہیے. یہ فیسسٹ ذہنیت آج مسلمانوں کو اور عیسائیوں کو بانٹنے کی کوشش کر رہے ہیں. انہیں ایک الگ تھلگ قوم کے طور پر انہیں اٹھانا چاہتے ہیں، انہیں اس طرح سائڈ لائن کرنا چاہتے ہیں تاکہ ان کے ذہن میں کسی طرح کی کوئی بات نہ آئے. یا تو وہ ایکسٹریمسٹ ہو جائیں یا تو پھر وہ اتنے مرعوب ہو جائیں، اتنے ڈر و خوف ان کے اندر پیدا ہو جائے کہ وہ جہاں انہیں جس طرف دھکیلا جائے وہ اس طرف چلتے چلے جائیں. لیکن ہم یہ کہیں گے کہ اس ملک میں ہم رہتے ہیں، یہ ہمارا ملک عزیز ہے، تو یہاں ہماری بھی رائے بھی مانی جائے.
یہاں ہماری بات بھی سنی جائے گی. آج